अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम साहिबान का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए इस चैनल पर आए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की ये वीडियो रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात से मुताल्लिक़ है। इसमें आपको 20 से ज़ायद जुमले दिए जा रहे हैं। सबक की PDF फाइल और व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, इंस्टाग्राम की लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। आप वहां से ग्रुप में ज़रूर शामिल हो ताकि आपको मज़ीद फ़ायदा हासिल हो सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकें, और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है, मैं मजाक नहीं कर रहा। मैं मजाक नहीं कर रहा या मैं मजाक नहीं कर रही। आई एम नॉट किडिंग। इन अरबिक अना ला अमज़हु। अना ला अमज़हु। अना ला अमज़हु। अना आई मैं, ला अमज़हु नॉट किडिंग। अना ला अमज़हु मैं मजाक नहीं कर रहा या मैं मजाक नहीं कर रही। आई एम नॉट किडिंग, ये फीमेल और मेल दोनों के लिए ये जुमला है। इसके बाद जुमला है, मैं नहीं डरता। मैं नहीं डरता। आई एम नॉट अफ्रीड। इन अरबिक अना लस्तु खाइफा। अना लस्तु खाइफा। अना लस्तु खाइफा। अना लस्तु खाइफा मैं नहीं डरता। अना लस्तु खाइफा फॉर मेल। फॉर फीमेल अना लस्तु खाइफतन। अना लस्तु खाइफा या खाइफतन। इसके बाद जुमला है, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ। मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ। आई एम नॉट स्टूपिड। इन अरबिक अना लस्तु गबिया। अना लस्तु गबिया। अना लस्तु मैं नहीं हूँ। आई एम नॉट गबिया बेवकूफ़ या अहमक, स्टूपिड। अना लस्तु गबिया मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ। और फॉर फीमेल अना लस्तु गबिया। अना लस्तु गबियतन मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ। इसके बाद जुमला है, मैं भूखा नहीं हूँ। मैं भूखा नहीं हूँ। आई एम नॉट हंगरी। इन अरबिक अना लस्तु जाइअन। अना लस्तु जाइअन। अना लस्तु जाइअन मैं भूखा नहीं हूँ। और फॉर फीमेल अना लस्तु जाइअतन। अना लस्तु जाइअतन मैं भूखी नहीं हूँ। आई एम नॉट हंगरी। बाद जुमला है, मैं ठीक नहीं हूँ। मैं ठीक नहीं हूँ। आई एम नॉट वेल। इन अरबिक अना लस्तु बिखैर। अना लस्तु बिखैर। अना लस्तु बिखैर मैं ठीक नहीं हूँ। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए जुमला है। इसके बाद जुमला है, मैं कसूरवार नहीं हूँ या मैं ख़ताकार नहीं हूँ या मैं मुजरिम नहीं हूँ। आई एम नॉट गिल्टी। इन अरबिक अना लस्तु मुज़निबन। अना लस्तु मुज़निबन। अना लस्तु मैं नहीं हूँ। आई एम नॉट मुज़निबन कसूरवार, गिल्टी। अना लस्तु मुज़निबन। और फॉर फीमेल अना लस्तु मुज़निबतन। अना लस्तु मुज़निबतन मैं कसूरवार नहीं हूँ। आई एम नॉट गिल्टी। इसके बाद जुमला है, मुझे यकीन नहीं है। मुझे यकीन नहीं है। आई एम नॉट श्योर। इन अरबिक अना लस्तु मुतअक्किदन। अना लस्तु मुतअक्किदन। अना लस्तु मुतअक्किदन मुझे यकीन नहीं है। फॉर फीमेल अना लस्तु मुतअक्किदतन। अना लस्तु मुतअक्किदतन आई एम नॉट श्योर। इसके बाद जुमला है, मैं तैयार नहीं हूँ। मैं तैयार नहीं हूँ। आई एम नॉट रेडी। इन अरबिक अना लस्तु मुस्तइद्दन। अना लस्तु मुस्तइद्दन। या आप ये भी कह सकते हैं, अना लस्तु जाहिज़न। अना लस्तु जाहिज़न मुस्तइद्दन तैयार, रेडी। जाहिज़न भी तैयार, रेडी। अना लस्तु मुस्तइद्दन। फॉर फीमेल अना लस्तु मुस्तइद्दतन
یا انا لستو جاہزتن میں تیار نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ ریڈی۔ اس کے بعد جملہ ہے میں ناراض نہیں ہوں یا میں غصہ نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ اینگری۔ ان عربک انا لست غاضبا، انا لست غاضبا، انا لست میں نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ، غاضبا ناراض، غاضب ناراض، اینگری، انا لست غاضبا۔ فور فیمیل انا لست غاضبتا، انا لست غاضبتا میں ناراض نہیں ہوں۔ اس کے بعد جملہ ہے میں شادی شدہ نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ میریڈ۔ ان عربک انا لست متزوجا، انا لست متزوجا، انا لست میں نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ متزوجا شادی شدہ میریڈ، انا لست متزوجا میں شادی شدہ نہیں ہوں۔ اور فور فیمیل انا لست متزوجتا، فور فیمیل متزوجتا۔ اس کے بعد جملہ ہے میں پریشان نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ ورried، آئی ایم ناٹ ورried۔ ان عربک انا لست قلقا، انا لست قلقا، انا لست قلق، انا لست قلقا میں پریشان نہیں ہوں۔ فور فیمیل انا لست قلقتا، انا لست قلقتا میں پریشان نہیں ہوں۔ اس کے بعد جملہ ہے میں اداس نہیں ہوں یا میں غمگین نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ سیڈ۔ ان عربک انا لست حزینا، انا لست حزینا، انا لست حزینا میں اداس نہیں ہوں۔ اور فور فیمیل انا لست حزینتا، انا لست حزینتا آئی ایم ناٹ سیڈ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں بیمار نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ سک۔ ان عربک انا لست مریضا، انا لست مریضا، انا لست مریضا میں بیمار نہیں ہوں، مریض بیمار سک۔ فور فیمیل انا لست مریضتا، انا لست مریضتا میں بیمار نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ سک۔ اس کے بعد جملہ ہے میں غلط نہیں ہوں، میں غلط نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ رانگ۔ ان عربک انا لست مخطئا، انا لست مخطئا میں غلط نہیں ہوں، مخطئا غلط، رانگ۔ فور فیمیل انا لست مخطئتا، فور فیمیل مخطئتا میں غلط نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ رانگ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں مالدار نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ رچ، آئی ایم ناٹ رچ۔ ان عربک انا لست غنیا، انا لست غنیا، انا لست غنیا میں مالدار نہیں ہوں، غنیا مالدار، رچ۔ اور فور فیمیل انا لست غنیتا میں مالدار نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ رچ۔ اس کے بعد جملہ ہے میں غریب نہیں ہوں، میں غریب نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ پور۔ ان عربک انا لست فقیرا، انا لست فقیرا، انا لست فقیرا میں غریب نہیں ہوں۔ فور فیمیل انا لست فقیرتا میں غریب نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ پور۔ اس کے بعد جملہ ہے میں خوش قسمت نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ لکی، یعنی میں لکی نہیں ہوں۔ ان عربک انا لست محظوظا، انا لست محظوظا، انا لست محظوظا میں لکی نہیں ہوں، محظوظہ خوش قسمت، لکی۔ فور فیمیل انا لست محظوظتا، انا لست محظوظتا آئی ایم ناٹ لکی۔ اس کے بعد جملہ ہے میں مشہور نہیں ہوں، میں مشہور نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ فیمس۔ ان عربک انا لست مشہورا، انا لست مشہورا، انا لست مشہورا میں مشہور نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ فیمس، مشہور فیمس۔ فور فیمیل انا لست مشہورتا، انا لست مشہورتا میں مشہور نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ فیمس۔ اس کے بعد جملہ ہے میں آپ کا دوست نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ یور فرینڈ۔ ان عربک انا لست صدیقک، انا لست صدیقک، انا لست صدیقک آپ کا دوست، صدیق دوست، فرینڈ، صدیقک آپ کا دوست، یور فرینڈ۔ انا لست صدیقک میں آپ کا دوست نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ یور فرینڈ۔ فور فیمیل انا لست صدیقتک میں آپ کا دوست نہیں ہوں۔ اور اگر فیمیل فیمیل ہی سے کہہ رہی ہیں تو کہیں گے انا لست صدیقتکی، صدیقتکی میں آپ کا دوست یا آپ کی دوست نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ یور فرینڈ۔
اس کے بعد جملہ ہے میں یہاں خوش نہیں ہوں، میں یہاں خوش نہیں ہوں، I am not happy here. In Arabic أنا لست سعيدا هنا، أنا لست سعيدا هنا، أنا لست سعيدا خوش، happy، ہونا یہاں، ہیئر، انا لست سعیدا ہونا، میں یہاں خوش نہیں ہوں، I am not happy here. اس کے بعد جملہ ہے میں یہاں محفوظ نہیں ہوں، میں یہاں محفوظ نہیں ہوں، I am not safe here، یعنی میں یہاں سیف نہیں ہوں. انا لست بامان ہونا، انا لست بامان ہونا، انا لست میں نہیں ہوں، I am not بامان محفوظ سیف، ہونا یہاں، ہیئر، انا لست بامان ہونا، میں یہاں محفوظ نہیں ہوں، I am not safe here. محترم ناظرین اکرام، یہ آپ کو تقریباً 21 جملے دیے گئے ہیں. آپ ان کو زبانی یاد کریں اور اپنی روزمرہ گفتگو میں ان کو شامل کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کو ان کے ذریعے عربی بولنے میں بہت ہی زیادہ مدد ملے گی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.